شہر حیدرآباد کے راجندر نگر پولیس کے لوگوں نے آج چوری اور ڈاکہ زنی میں ملوث ایک تین رکنی ٹولی کو گرفتار کرنے میں کامیابی حاصل کی اور ان کے پاس سے 11 قیمتی سیل فون، ایک آٹو اور دو چھریاں برامد کر ضبط کر لیے اور مزید جانچ شروع کر دی ہے۔ اسی دوران راجندر نگر کی پولیس کی دوسری ٹیم نے ایک آدھی سارق مبین کو بھی پکڑنے میں کامیابی حاصل کی ہے اور اس کے پاس سے 3 موبائل فونز، 2 بائکس برامد کر ضبط کر لیے گئے۔ خبر ہے کہ یہ چور عرصہ دراز سے راجندر نگر پولیس حدود میں چوریاں کرتا آ رہا ہے۔ آج صبح ڈی آئی راجندر نگر ناگیا امیندر انسپیکٹر اور سی سی ایس راجندر نگر اجینٹ آپریشن کر کے ایک 5 آدمی کو پکڑ لیا۔ پانچ آدمی کو انہیں ایم ایم پاڑی مادھ نگر سے حسن نگر سے پکڑ لیا۔ ان لوگوں کو انٹراگیشن کرے گا۔ 3 بچے محمد اجو خان، فرید شیخ، فرید سید مجیب، تینوں اماد نگر ایم ایم پہاڑی والا ہے۔ وہ تینوں اس سے پہلے ہمارا راجندر پولیس اسٹیشن سے رابری کیس میں اریسٹ ہو کے جیل گیا۔ جیل سے آنے کے بعد بھی پھر وہی چوری کر رہا ہے۔ ان لوگ کا ایمو کیا ہے، آٹو لے کے تینوں بیٹھتے رات میں 8 بجے کے بعد۔ کوئی پیسنجر کو آئسولیٹڈ سنگل یا ڈبل پیسنجر پیدل جائے تو اس کے پاس جاتے، آپ کدھر جانا، مہدی پٹنم، ہم بھی مہدی پٹنم جا رہے ہیں، آپ آتے، ویسا بٹھا کے تھوڑا آئسولیٹڈ پلیس کو جانے کے بعد اس کو چاقو بتا کے اس کے پاس کتنا ہے، تو پیسہ ہے تو پیسہ، فون ہے تو پکا، تو فون کھینچ لیتے تو بس کچھ پیسہ نکلے تو پیسہ کھینچ لیتے۔ ایسے 3 کیسز کرے، اس میں ایک بیڈمنٹن اسٹیٹ بیڈمنٹن پلیئر ہے، ایک انجینئر بھی ہے، ویسا ویل ایجوکیٹڈ بیڈمنٹن پلیئر ہے تو ویل بلٹ ہے۔ اس کو آن پوائنٹ آف نائف تھریٹن کر کے وہ 4 ایک محمد مبین بول کے 21 ایئرس، یہ بھی جلال بابا نگر راجندر نگر کا ہے، یہ پروفیشنل افینڈرس ہے۔ یہ اس سے پہلے چوری کیس میں گیا، یہ ابھی بھی اس کے پاس سے ایک 1 iPhone 6 Plus، سیمسنگ گلیکسی E7، بجاج ڈسکور بائک بھی، ہیرو ہونڈا پیشن، 2 بائک، 4 سیل فون اس کے ساتھ ریکوری کرے۔ یہ پراپرٹی پورا ایک اپراکسیمیٹلی 1 lakh پراپرٹی ورتھ ہے۔ اس سے پہلے بھی انہیں جیل گئے، یہاں سے اریسٹ کر کے جیل بھیجے، وہ اولڈ افینڈرس ہے، اس کی سرویلنس کو اس کے اوپر واچ رکھے تو اس کا موومنٹ سسپیشن نکلے، اس کے حساب سے اس کو اریسٹ کر کے انٹراگیشن کرے تو یہ کنفیس کرے۔ آج اس 5 بچوں کو اریسٹ کر کے ہم جوڈیشل کورٹ میں پیش کر رہے ہیں۔